बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सरेआम का ये खुसूसी प्रोग्राम आज ईद की मुनासबत से आप सबको बहुत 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 ईद मुबारक। और आज से पहले इतना भारी भरकम पैनल सरेआम की हद तक तो मैंने कम से कम पहले विटनेस नहीं किया। आपको बहुत अच्छा लगेगा जिन शख्सियात का मैं तारुफ करवाने जा रहा हूँ। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि आज का प्रोग्राम बहुत दिलचस्प होने वाला है, बहुत यादगार होने वाला है। आज ज़रा हम शेर व शायरी करेंगे और शेर व शायरी से मुतल्लिक़ कुछ बातें करेंगे। कुछ शख्सियात आज के इस पैनल में ऐसी हैं कि जिनकी वजह से शेर व अदब की दम तोड़ती हुई रिवायत को एक नई ज़िंदगी मिली है और इसमें कोई शक नहीं है। जब मैं तारुफ करवाऊँगा तो आपको अंदाज़ा होगा। पहले ही मेहमान सर तहज़ीब हाफ़ी, मेरे भाई, मेरे दोस्त और हम सब के बहुत पसंदीदा हर दिल अजीज़ सर, थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका शुक्रिया। और सच्ची बात यह कि मेरे लिए एज़ाज़ है कि ये हस्ती आज हमारे दरमियान मौजूद है जिनका मैं तारुफ करवाने जा रहा हूँ। अल्फाज वाक़अतन कम पड़ रहे हैं, मुबालगा नहीं है, अल्लाह ताला की ज़ात जानती है। बास ताबिश साहब सर, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का भी, और इतने खूबसूरत अल्फाज से हमारी ज़िंदगी की बहुत सारी यादें बुनने का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच शहजाद नईर साहब, आपकी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। और अगेन आप सबके बहुत पसंदीदा हम सबके हीरो सुपरस्टार उमैर नज़मी साहब। उमैर भाई थैंक यू सो मच, आपके आने का बहुत शुक्रिया। इतनी दूर से आप लोगों की ईद को स्पेशल बनाने के लिए तशरीफ़ लाए, ख़ास तौर पर आपकी मोहब्बत का शुक्रिया। और सर थैंक यू सो मच, आपकी आमद बहुत शुक्रिया। एजाज़ कुंवर राजा साहब, आपकी आमद का भी बहुत शुक्रिया। एंड अगेन वी नो के ईद के मौके पर इस तरह से वक्त निकालना लोगों के लिए, इसके लिए हम आपको बड़े शुक्रगुजार हैं। तो जनाब इससे पहले कि ज़रा सरेआम वाले अंदाज में सवालों जवाब होना शुरू हो, जब मैं ये चाहता हूँ कि ज़रा हम जो ऑडियंस है हमारी, ये हमारे डिजिटल मीडिया के बड़े चमकते दमकते सितारे हैं, बहुत सारे माशाल्लाह स्टार्स हैं यहाँ पे जो हमारे सामने बैठे हैं। और मेरी ख्वाहिश ये होगी कि ज़रा मैं बीच में से थोड़ा सा हट जाऊँ और ये जो नौजवान नस्ल के नुमाइंदे हैं ये ज़रा आपसे कुछ सवाल भी करें और कुछ गपशप भी लगाएं। फिर ज़ाहिर है मैं भी बीच में कूदता रहूँगा बीच बीच में। तो जनाब इमरान साहब, आप कुछ पूछना चाह रहे थे। तहज़ीब हाफ़ी साहब नौजवानों में बहुत ज़्यादा मकबूल हैं। तहज़ीब हाफ़ी साहब अगर शायर ना होते तो आज क्या होते? मुझसे जब ये पूछा जाता है तो मैं सोचता हूँ कि मैं क्या होता, लेकिन मुझे लगता है कि मैं शायर ना भी होता ना, फिर भी कोशिशें कर रहा होता शेर लिखने की। अच्छा। तो तावे साहब का ही शेर है कि सकूत दहर रगों में उतर गया होता। अच्छा, अगर मैं शेर ना कहता तो मर गया होता। क्या बात है, तो उनका शेर तो आपने सुना दिया, उनसे हम क्या बात करेंगे। तो मतलब ये कि मेरे जहन में कुछ आता भी नहीं है। मुझे लगता है कि ये तारुफ मुझे सबसे ज़्यादा प्यारा है। जी सर, मुझे ये बताइएगा कि आपने बहुत से शेर पढ़े हैं, ठीक है, नौजवानों को बहुत पसंद भी आए, मुझे भी बहुत पसंद है, तो आपका पर्सनली जो फेवरेट शेर है ईद के मौके पर वो आप हमारे देखने वालों को बता दें। हाँ, ऐसे असल में क्या होता है कि जब एक शायर से आप फेवरेट शायर का पूछेंगे, फेवरेट शेर का पूछेंगे, तो वो बहुत लोग हैं। मैं एक अपने पसंदीदा शेरों में से एक शेर सुना देता हूँ। अता कीजिए। कि सौदा जो तेरा हाल है इतना तो नहीं वो, सौदा जो तेरा हाल है इतना तो नहीं वो, क्या जानिए तूने उसे किस आन में देखा। क्या बात है, वाह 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 वाह। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम फहद यूसुफ ज़े है और मैं पंजाब यूनिवर्सिटी से मेस कम्युनिकेशन कर रहा हूँ। मेरा सवाल इकरार भाई आपसे, मैंने सोशल मीडिया पर आपकी कुछ अशआर भी देखे हैं, तो इससे लगता है कि आपने भी शायरी की है। तो ये एक तासुर पाया जाता है कि जो भी शायरी करते हैं तो वो इश्क व मोहब्बत में लाजमी मुब्तला होते हैं। तो आपने कभी अपने महबूब को इस तरह अशआर डेडिकेट किए या नहीं? देखिए ये तो दुनिया जानती है, मैं तो एक से ज़ायद मरतबा इश्क और मोहब्बत में गिरफ्तार हूँ। बहुत अच्छे। और मेरे सारे इश्क जो हैं वो ऑफिशियल हैं, ऑन रिकॉर्ड हैं। तो जी हाँ, शेर कहने का एक ज़माना था, लेकिन ज़ाहिर है वो अब वो इतना पुराना लगता है कि कोई शेर भी याद नहीं, सच्ची बात है। तो मेरा ख्याल है बात ज़रा मैं आगे बढ़ा देता हूँ, हम और कोई सवाल अगर आप मेहमानों से करना चाहें तो। अच्छा, वैसे आपसे ये है कि जो लोग शेर नहीं भी कहते, इश्क और मोहब्बत वो भी करते हैं। क्या बात है, ये भी अच्छी बात है, सब करते हैं। जी उमर। मेरा सवाल सारे पैनल से इंक्लूडिंग इकरार भी आप, ठीक है। बैक वक्त एक से ज़ायद मोहब्बतें हो सकती हैं? भाई क्या कहने, वाह वाह वाह। ये कि बराबरी भी, मेरा ख्याल है बास ताबिश साहब से इसका ज़रा। सर मैं चूँकि पुराना आदमी हूँ इसलिए मैं अब भी समझता हूँ कि एक से ज़्यादा बार मोहब्बत नहीं होती, मोहब्बत का वहम होता है। अच्छा, क्या कहना। और
वहम भी उतना ही स्ट्रांग होता है जितनी मोहब्बत। जितनी मोहब्बत। क्या कहना? हमारा अक्सर ब्रेकअप होता है और देखते हैं हम कि लोग जो हैं वो ख़ुदकुशी तक चले जाते हैं, लेकिन कुछ दिनों बाद फिर टार्जन की वापसी होती है और ऐश शुरू। तो ये जो बार बार होता है ये मोहब्बत नहीं होती, ये मोहब्बत का वहम होता है और ये भी बड़ा स्ट्रांग होता है। क्या क्या? तो ये फिर इसमें डिफरेंशिएट सर कैसे किया जाए, फ़र्क कैसे किया जाए कि मोहब्बत और मोहब्बत का वहम कब हुआ? ये टाइम टेकिंग मामला है। अच्छा। फराज का एक शेर है कि अता करें। हमने जिसको तेरे हिज्र में चाहा जाना, आते जाते हुए मौसम थे, ज़माना तू था। क्या बात है, वाह वाह। तो एक से ज़ायद अगर हो भी तो ये सूरत होती है। उमैर भाई जरा मैं चाहता हूँ कि आप भी शामिल गुफ्तगू हों, बड़ा हसास मौजू छिड़ गया है और चूंकि मुझसे ये बराह रास्त मुतल्लिक है ये मौजू इसलिए आप सबकी राय का इस्फराना बहुत उमैर साहब से भी जी हाँ। तो क्या एक से ज़ायद बार इश्क या मोहब्बत या आप दोनों की तारीफ में भी कुछ फ़र्क देखते हैं? जी बड़ा अच्छा सवाल है। मैं इस पर अपना जो नज़रिया है वो अपने शेर में बयान कर चुका हूँ। अच्छा। तो मैं दोबारा पढ़ देता हूँ। जी जी जी। वो शेर के किसी का हो के दोबारा आना आना मेरी तरफ। अच्छा। किसी का हो के दोबारा आना आना मेरी तरफ, मोहब्बतों में हलाला हराम होता है। वाह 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 वाह, क्या बात है। जिंदाबाद जिंदाबाद, क्या खूबसूरत। आपके लिए नहीं है वैसे। मोहब्बत तो सर आप भी अपनी राय से मैं नवाजिए नजर इस मौजू पे प्लीज। मेरे ख्याल में तो मोहब्बत को महदूद नहीं किया जा सकता। मैं आपसे मुत्तफिक हूँ। ये एक लामहदूद किस्म का जज्बा है। बिल्कुल ठीक। और ये हुस्न से रिलेटेड है, तो जहाँ जहाँ हुस्न होगा मोहब्बत होने के इम्कानात ज्यादा होते हैं। बिल्कुल ठीक है। तो इसको महदूद नहीं किया जाना चाहिए। नहीं किया जाए। दुरुस्त फरमा रहे हैं आप, बहुत बहुत शुक्रिया जी जनाब। अस्सलाम वालेकुम, मैं शारिक अली और इकरार भाई। जॉन एलिया साहब ने कहा था कि तुम हकीकत नहीं हो हसरत हो, जो मिले ख्वाब में वो दौलत हो, और इसी गज़ल के आखिर में उन्होंने कहा कि दास्तां ख़त्म होने वाली है, तुम मेरी आखिरी मोहब्बत हो। एक प्रोग्राम में एक होस्ट ने कहा कि मुझे 4 शादियों की इजाज़त है लेकिन मैं फ़िलहाल कर नहीं रहा। तो आपने माशाल्लाह फ़िलहाल 3 की हुई है, तो क्या आप अनकरीब ये कहने वाले हैं कि तुम मेरी आखिरी मोहब्बत हो? कोई ऐसी खुशनसीब है? मैं हर मोहब्बत को आखिरी मोहब्बत समझ के करता हूँ, लेकिन 4 की तो आपको इजाज़त है ना? ये लोगों के अंदर जो बड़ी तशवीश पाई जाती है और लोग अपने प्यारों को कहते हैं कि तुम इकरार जैसे बहादुर बनना मगर दूसरी शादी ना करना। नहीं, लेकिन ये भी बहादुरी का काम है असल में, ये वाला काम जो है ये बहादुरी। लेकिन मैं हमेशा खैर ये अज़राह तफन्नुन बात हो रही है, लेकिन मैं सच्ची बात है हमेशा ये कहता हूँ कि मैं कभी भी रिकमेंड नहीं करता ये हमारी सोसाइटी और हमारे यहाँ के जो इश्यूज़ हैं एक बड़ा संजीदा बात हो जाए, इसलिए मेरी बहनें अक्सर मुझसे नाराज़ रहती हैं जो घरेलू ख़वातीन हैं। तो मैं ये कहता हूँ कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि मेरे सारे फ़ैसले मेरे हक़ में बहुत ठीक साबित हुए हैं। लेकिन वो कहते हैं ना किसी का मुँह लाल हो तो अपना मुँह जो है वो चपेड़े मार मार के लाल नहीं कर लेना चाहिए। तो हमारी जो सोसाइटी है, इसके जो डायनेमिक्स हैं, उनमें ये फैसला बिलउमूम दुरुस्त साबित नहीं होता, तो ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, सच्ची बात है। तो ज़रा अगले हम किसी सवाल की जाने बढ़ते हैं फिर। जी बुशरा। अच्छा, यहाँ पर एक सवाल के जवाब में हमें ये तो पता चल गया कि आप सबको एक से ज़ायद बार मोहब्बत हुई है, लेकिन क्या ऐसा हो सकता है कि एक शख्स से मोहब्बत है और हम कह रहे हैं कि इससे भी हमें मोहब्बत है, एट ए टाइम 2 लोगों से हो सकती है? बैक वक्त 2 लोगों से मोहब्बत हो सकती है। हाँ जी, मैं ये ज़्यादा नाजुक सवाल है जी। सर आप तो ये वजाहत फरमा चुके हैं, वो उसी को आपका हतमी जवाब तस्वुर किया जाए। सर सिराज नहीं सर। जी जी। अगर थोड़ी देर और बैठा रहा तो मेरा ख्याल में मुझे अपनी राय बदलनी ये लोग जो यूथ है इसमें और है। अच्छा, ये एक ही वक्त में एक से ज़्यादा लोगों से मोहब्बत, देखिए इंसानी इम्कान में और इंसानी के जहनी नफ्सियाती इम्कान में बहुत सारी चीज़ें हैं। इस मामले में मैंने एक माइक्रो फिक्शन लिखा है जो मेरी किताब में भी शामिल है कि उस शख्स का भी ये मसला होता है कि उसे एक ही वक्त में 2 से मोहब्बत होती है और वो ये कहती है कि मैं समझो कि अगर कि एक को सोचूं तो मेरा आधा जिस्म कटता है। तो दिस इज पॉसिबल, लेकिन ये कोई उमूमी कुलिया नहीं बनाया जा सकता, बिल्कुल इकरार साहब की शादियों की तरह। उमर भी कोई राय देना चाहेंगे आप इस पे? 2 की बात की मैं तो बैक वक्त 2 की बात की है। मैं तो कह चुका हूँ कि वो 8-10 को बैक वक्त दस्तयाब रहा। 3-4 और भी है, 8-10 को वो भी है, लेकिन ये उसके अलावा है कि वो 8-10 को बैक वक्त दस्तयाब रहा और इसको सबसे छुपाने में कामयाब। भाई वाह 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 वाह, क्या बात है।
آپ لوگ اجازت دیں تو ایک دو سوالات میرے ذہن میں بھی ہیں، میں اگر پینل سے پوچھ لوں. سر میں ذرا آپ سے اس لیے کہ اس میں جب میں یہ کہتا ہوں نا کہ آج شاعری ایک نئے سرے سے زندہ ہو رہی ہے نوجوان نسل میں اپنی کسی بھی شکل میں، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا سب سے زیادہ کریڈٹ اگر کسی شخص کو جاتا ہے تو وہ آپ، کیونکہ آپ نے ایک بہت ہی برج کا اور ایک پل کا کردار ادا کیا ہے مستند شاعری سے لے کر اور فی زمانہ جس طرح کی شاعری درکار ہے. تو ہم سب بہت شکر گزار ہیں اس لیے اس سلسلے میں آپ کے. ڈیجیٹل میڈیا کے آنے سے جو ریکگنیشن ہے، جو شناخت ہے، سیلفیاں بنانے کا معاملہ ہے یا شکل پہچاننے کا، کیونکہ بالعموم جب کتاب کا دور تھا تو شاید بہت زیادہ شکلیں اس طرح سے ذہن میں نہیں رہتی تھیں شعراء کی، اس پہ کوئی مثبت فرق پڑا ہے آپ کے خیال میں ڈیجیٹل میڈیا کا؟ میں سمجھتا ہوں کہ ڈیجیٹل میڈیا جو ہے اس کی بلیسنگز بھی بہت سی ہیں جی، اور جس طرف آپ نے اشارہ کیا یہ اس کی بہت بڑی بلیسنگ ہے. بالکل صحیح کہ اب شاعر جو ہیں وہ جہاں پھر رہے ہوں انہیں پہچان لیا جاتا ہے اور اس سے خوشی ہوتی ہے. جی ایسے یہ یقیناً ایسا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ زمانے کا ساتھ دینا چاہیے. جی، جو زمانے کا ساتھ نہیں دیتا تو وہ پیچھے رہ جاتا بالکل ہے ایسے. اور پھر وہ اپنی ناکامی کو دوسروں پہ ڈالتا ہے کہ اس نے میرا نام کٹوا میرے خلاف سازش کر دیا، وہ کر دیا. تو زمانہ جو ہے اس کے مطابق چلنا چاہیے، چل جانا چاہیے، لیکن زمانے کی رو میں نہیں بہنا چاہیے. یہ میں بالکل ٹھیک ہے، یعنی وہ خول چڑھا نہیں لینا چاہیے. ڈیجیٹل میڈیا جو ہے نا جی، وہ بیک وقت راحت فتح علی خان اور چاہت فتح علی خان کو ویوز دے رہا ہے. تو ایک کیا بات ہے، بلیسنگز ہیں، ایک طرف جو ہے وہ ایک افسوسناک صورتحال ہے. تو اس لیے اس سے ڈر بھی لگتا ہے کہ آج جو ویوز ہیں ہو سکتا ہے کل نہ ہو، کوئی صورت اور ہو جائے. اور پھر اس ڈیجیٹل میڈیا کی وجہ سے بڑے بڑے لوگ جو ہیں ان سے کچھ ایسی غلطیاں ہو جاتی ہیں عمر گلے پڑی کہ وہ راتوں رات مائنس ہو جاتے ہیں. نام لینے کی ضرورت نہیں، ہمارے دور میں ابھی بہت دیکھتے جو انہوں نے کچھ ایسا کیا تو اس میں بہہ گئے اس کے تقاضوں میں، اور صبح جب اٹھے تو ان کا نام کوئی نہیں لینا. کیا کہیں ایک شعر تہذیب بھائی جو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی پہچان بنا، جو آپ کی شناخت ہے، ایک شعر سب سے درخواست ہوگی اور پھر ہم واپس آئیں گے دوبارہ کلام سننے کی طرف. وہ ایک شعر یا ظاہر کوئی ایک قطع یا کچھ بھی کوئی ایسی غزل. ہاں، وہ ایک کی جو غزل گلا بیٹھ گیا والی وہ جو تھی وہ سب سے عطا کر دینا. تیرا چھپ رہنا میرے ذہن میں کیا بیٹھ گیا، اتنی آوازیں تجھے دیں کہ گلا بیٹھ گیا. بزم جانا میں نشستیں نہیں ہوتی مخصوص، کیا شعر ہے. جو بھی ایک بار جگہ بیٹھ گیا بیٹھ گیا. بھائی واہ واہ واہ. آپ کوئی ایک شعر اگر آپ سمجھیں کہ سمبل ہے، علامت ہے آپ کی شاعری کی، یا جو جس کو پہچان ملی، وہ اگر آپ کے ذہن میں فوری پہلا شعر کیا آتا ہے؟ ایک مدت سے میری ماں نہیں سوئی. کیا بات ہے، واہ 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 واہ. بھائی کیا کہنے، اس کا دوسرا مصرع بھی شاید پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. خیال جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں، جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں، کیا کہنے. ایک مدت سے میری ماں نہیں سوئی. تابش میں نے ایک بار کہا تھا مجھے ڈر لگتا ہے. کیا کہنے، بھرپور گانے. زندہ باد، زندہ باد. کیا کہنے. سر کس سن میں آپ نے کچھ اندازہ ہے؟ کس 87 میں. 87 میں کہا. میں گورنمنٹ کالج لاہور کا اسٹوڈنٹ تھا جی، اور بخاری آڈیٹوریم کے سامنے ایک درخت ہے، اس کے نیچے بیٹھا تھا تو یہ شعر. کیا کہنے بھائی، واہ واہ. اور پھر مقبولیت اس کو اسی دور میں مل گئی یا کچھ وقت کے بعد آپ کو لگا کہ یہ شعر شناخت بنتا جا رہا ہے؟ مجھے لگا کہ میرا ذاتی سا شعر ہے، میں کیوں سناؤں. اچھا. پھر 88 میں بخاری آڈیٹوریم میں ایک مشاعرہ ہوا جو گورنمنٹ کالج کی کوئی تقریبات تھیں. جی. تو مشاعرے کی ایک سائیکی یہ ہوتی ہے کہ اگر کوئی غزل چل پڑے تو وہ شعر جو نہیں سنانے والے ہوتے وہ بھی ہم سنا دیتے ہیں. صحیح. اور وہ لوگ سمجھ کے بھئی یہ بھی اچھے ہیں، وہ داد دے اسی داد مل رہی ہوتی. میں نے اسی میں یہ بھی پڑھ دیا. واہ. تو وہاں سامنے بیٹھے ہوئے تھے اشفاق احمد تھے، بانو آپا تھیں اور بڑے لوگ تھے. کیا کہنے. تو میں نے جب شعر پڑھا تو مجھے آج تک وہ منظر نہیں بھولتا کہ پورا مجمع جو ہے وہ کھڑے ہو کے انہوں نے کلیپنگ کی. اللہ اکبر بھائی، کیا بات. لگا کہ یہ تو کوئی اور چیز ہے. کیا کہنے. واہ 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 واہ. ہمارے فریم اگر اجازت دیتے تو ہم بھی کھڑے ہو کر داد دیتے. یہ شعر بالکل اسی طرح کی داد کا مستحق ہے. بٹ کیا کہنے. شہزاد صاحب کوئی ایک شعر، ایک قطع جو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی شناخت اور آپ کی پہچان بن گیا؟ ایک شعر میں سناتا ہوں جو اسی طرح شروع میں ہوا کہ اب مجھ سے ان آنکھوں کی حفاظت نہیں ہوتی. اچھا. اب مجھ سے ان آنکھوں کی حفاظت نہیں ہوتی، اب مجھ سے تیرے خواب سنبھالے نہیں جاتے. واہ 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 واہ. جنگل کے یہ پودے ہیں انہیں چھوڑ دے نیر،
غم آپ جمع ہوتے ہیں پالے نہیں جاتے. اچھا بھائی کیا کہنے, واہ واہ, یہ دونوں شعر اتنے خوبصورت ہیں. ہم نے انہوں نے, آپ نے نوٹ نہیں کیا, انہوں نے شعر پڑھتے ہوئے میری طرف اشارہ کیا جنگل کے پودے پہ. اچھا عمر بھائی, اگین کہ آپ کے بارے میں مجھ سے یا کسی بھی شعر پڑھنے والے سے یا سننے والے سے آپ پوچھیے تو مشکل ہوگا یہ سوال کہ کوئی ایک شعر, لیکن میں سننا چاہوں گا, دلچسپی سے خالی نہیں ہوگا یہ, کہ آپ کے نزدیک کوئی ایک شعر یا قطع یا کوئی کلام کون سا ہے جو آپ کی, وہ آپ نے جیسے اقرار بھائی کہا ہے کہ جو آپ کی پہچان بنا ہو, تو میرے خیال میں جو یہ شعر میں پڑھنے والا ہوں, 2 اشعار, اس وہ ہے جسے کہتے ہیں نا وہ ٹرننگ پوائنٹ تھا. مجھے کچھ سمجھ آ رہا ہے جی, کہ نکال لایا ہوں ایک پنجرے سے ایک پرندہ. واہ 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 واہ, بالکل. نکال لایا ہوں ایک پنجرے سے ایک پرندہ, اب اس پرندے کے دل سے پنجرہ نکالنا ہے. واہ واہ, بہت اچھا. اور میں ایک کردار سے بڑا تنگ ہوں قلمکار, میں ایک کردار سے بڑا تنگ ہوں قلمکار, مجھے کہانی میں ڈال غصہ نکالنا. واہ واہ, کیا کہنے سر. اگین آپ اپنا کوئی فلیگ شپ شعر, پہچان کے حوالے سے آپ نے بات کی, تو یہ بہت پرانا میرا ابتدائی شاعری میں سے ایک شعر تھا جو کافی عام ہو گیا, پہچان بن گیا. جی بسم اللہ. وہ تھا کہ کوئی دریچہ ہوا کے رخ پر نہیں بنایا. جی جی, کیا کہنے, ہوا کے رخ پر نہیں بنایا, میرے بزرگوں نے سوچ کر گھر نہیں بنایا. کیا بات ہے, واہ واہ, کیا کہنے بھائی, کیا کہنے, میرے بزرگوں نے سوچ, کیا کہنے جناب. اب جناب انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئی. تہذیب بھائی اگر جان کے امان پاؤں تو آپ کے 2 اشعار میں پڑھنا چاہتا ہوں. نہیں, اور آپ جان کے امان دے دو, صحیح میں نہ کرو. تیرا چپ رہنا میرے ذہن میں کیا بیٹھ گیا, اتنی آوازیں تجھے دی کہ گلا بیٹھ گیا, اور یوں ہی نہیں ہے کہ فقط میں ہی اسے چاہتا ہوں, جو بھی اس پیڑ کی چھاؤں میں گیا بیٹھ گیا. بس میں جانا میں نشستیں نہیں ہوتی مخصوص, جو بھی ایک بار جہاں بیٹھ گیا, اس کی مرضی وہ جسے پاس بٹھا لے اپنے, اس پہ کیا لڑنا فلاں میری جگہ بیٹھ گیا. اور عید کے متعلق شعر بیسیکلی انہوں نے نا میری پیروڈی کی ہے. لگتا نہیں ہے لیکن کی ہے, کلیپنگ ہو رہا ہے. نظر ہے تہذیب بھائی, اس سے ملنا تو اسے عید مبارک کہنا, یہ بھی کہنا کہ میری عید مبارک کر دے. کیا بات ہے, واہ واہ, زندہ باد زندہ باد. نکال, میں کہہ رہا ہوں یہ آپ نے اپنا بھی یہ غصہ نکال لیں اپنا. ابھی محبت کی بات ہو رہی تھی تو میں ڈیجیٹل دور کی محبت کی بات کرنا چاہتی ہوں. وہ محبت میں بھی عجب کمال کرتا ہے, آئی لو یو لکھتا ہے اور سینڈ ٹو آل کرتا ہے. اس نے واٹس ایپ پہ براڈ کاسٹ گروپس بنا رکھے ہیں. جی پلیز, اور کوئی شعر سنا کے دل سے اترنا چاہتا ہو تو. اقرار بھائی آپ کے لیے چند لائنیں یہیں پر بیٹھے بیٹھے, جی بیٹا کنزا, اگر اجازت ہو تو میں سنانا چاہوں گا. بھائی ہماری جانباز ہے کنزا. میری پہچان نہ مذہب نہ کوئی ذات بنی, بس جو انسان ہے وہی میری بات بنی. نہ رنگ نہ نسل نہ کوئی فرقہ جانا, میں نے انسان کو بس انسان جانا. اقرار بھائی غور کیجئے گا ذرا, لہٰذا نہ مجھے نہ آپ کو ہو مبارک, عید انسانیت ہے سو سبھی کو عید مبارک. کیا بات ہے بھائی, واہ واہ. اور یہ وضاحت کی انہوں نے بیٹھے بیٹھے لکھا ہے, جانب سے جو ہے آپ کو جو ہے جیتی رہے. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. جی بسم اللہ السلام. جی, مائی نیم از عائشہ متین, آئی ایم اینکر پرسن. ماشاءاللہ. سب سے پہلے آپ سب کو عید مبارک. آپ کو بھی بہت بہت عید مبارک. سر ایک شعر ہے, کیونکہ سب کے ساتھ بہت کر لیا ہے تو اب میں نے ایک بات ٹھان لی ہے. اچھا کیا ہے وہ بات؟ ٹھانی ہوئی ہے ہم نے من میں ایک بات, ٹھانی ہوئی ہے ہم من میں ایک بات, من میں ایک بات, تم جس قدر نبھاؤ گے اتنا نبھائیں گے, رکھو گے جتنا ربط بڑھاؤ گے جتنا ہاتھ, ہم بھی تعلقات کو اتنا بڑھائیں گے. بھائی واہ واہ واہ, ٹیک فار ٹیک, کیا بات ہے, زندہ باد, کیا کہنے. جی جناب. ناپ تول کر محبت. ہاں بالکل ایسے ہی. یہ آپ عید پروگرام کر رہے ہیں, لیکن میرا خیال ہے کہ وہ شخص جو ایک ہجر کی کیفیت سے گزر رہا ہوتا ہے, اس کی تو تمام عیدیں, تمام شب راتیں, تمام تہوار جو ہیں وہ بے رنگ ہو جاتے ہیں. اور اسی کیفیت کو میرے ایک دوست ہیں سہیب بھائی, آپ سب بھی جانتے ہیں انہیں, انہوں نے بڑے اچھے انداز میں بیان کیا ہے. وہ کہتے ہیں تھوڑی سی چھوٹی سی لمبی ہے, تھوڑی ہے لیکن لمبی, چھوٹی سی لمبی ہے, چھوٹی سی بڑی ہے. جی جی جی, چھوٹی سی لمبی.
عطا کہہ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ میں کمرے میں پچھلے 31 دنوں سے فقط اس حقیقت کا نقصان رائگانی. اچھا ہوا ہوں کہ تم آ چکی ہے. واہ واہ واہ. تجھے رائگانی کا رتی برابر اندازہ نہیں ہے. تجھے یاد ہے وہ زمانہ جو کیمپس کی پگڈنڈیوں پہ ٹہلتے ہوئے کٹ گیا تھا. تجھے یاد ہے وہ زمانہ جو کیمپس کی پگڈنڈیوں پہ ٹہلتے ہوئے کٹ گیا تھا. تجھے یاد ہے جب قدم چل رہے تھے کہ ایک پیر تیرا تھا اور ایک میرا. واہ. قدم وہ جو دھرتی پہ آواز دیتے کہ جیسے ہو راگا کوئی مطربوں کا. قدم جیسے سابا گا مابا گا سارے وہ تبلے کی ترگٹ پہ تک دن دھنک دن تنک دن دھنادھن باہم چل رہے. کیا خان صاحب کیا بات ہے. واہ. قدم جو مسلسل اگر چل رہے تھے تو کتنے گویوں کے گھر چل رہے تھے. واہ واہ واہ. مگر جس گھڑی تو نے اس راہ کو میرے تنہا قدم کے حوالے کیا ان سروں کی کہانی وہیں رک گئی. کتنی فنکاریاں کتنی باریکیاں کتنے کلیاں بلاول گویوں کے ہونٹوں پہ آنے سے پہلے فنا ہو گئے. کیا بات ہے بھائی عمر. واہ واہ. کتنے نصرت فتح کتنے مہدی حسن منتظر رہ گئے کہ ہمارے قدم پھر سے اٹھنے لگیں. واہ. تجھ کو معلوم ہے جس گھڑی میری آواز سن کے تو ایک زاویے پر پلٹ کر مڑی تھی وہاں سے ریلیٹیوٹی کا جنازہ اٹھا تھا. واہ. کہ اس زاویے کی کشش میں ہی یونان کے فلسفی سب زمانوں کی ترتیب برباد کر کے تجھے دیکھنے آ گئے تھے کہ تیری یہ جھکاؤ کی تمثیل پہ اپنی ترچھی لکیروں کو خم دے سکیں, اپنی اکڑی ہوئی گردنوں کو لیے اپنے وقتوں میں پلٹیں, جیومیٹری کو جنم دے سکیں. اب بھی کچھ فلسفی اپنے پھیکے زمانوں سے بھاگے ہوئے میرے رستوں پہ آنکھیں بچھائے ہوئے اپنی دانش میں یوں کھڑے ہیں کہ جیسے وہ دانش کا منبع یہیں پہ کہیں ہے مگر مڑ کے تکنے کو تو ہی نہیں ہے. کیا بات ہے بھائی. واہ واہ. صہیب مغیرہ ایسے ہی نام پیشتر کہ ہم آپ ہی کے کلام کی جانب بڑھیں. ایک درخواست اور کروں گا کہ کوئی بھی ایک شعر یا کوئی ایسا قطعہ یا کوئی رباعی یا کچھ بھی جو آپ کسی دوسرے شاعر کا پسند کرتے ہیں. وہ دو شعر ہیں احمد مشتاق صاحب کسی دوسرے شاعر کے. جی احمد مشتاق صاحب کے ہیں. سنیے جی بالکل توجہ سے. کون خواب میں چھو کر چلا گیا میرے لب. اچھا. یہ کون خواب میں چھو کر چلا گیا میرے لب. پکارتا ہوں تو دیتے نہیں صدا میرے لب. یہ اور بات کسی کے لبوں تلک نہ گئے وگرنہ پاس سے گزرے ہیں بارہا میرے لب. کیا بات ہے کیا بات. احمد مشتاق صاحب کی زندہ باد زندہ باد. سر آپ کوئی ایسے اشعار جو کسی دوسرے شاعر کے سنانا چاہیں. بہت سے شعر ہیں جو مجھے یاد آ. جی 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 جی. ایک اقبال کوثر کا شعر مجھے بہت پسند ہے. جس طرح لوگ خسارے میں بہت سوچتے ہیں کیا کیا سہل آج کل ہم تیرے بارے میں بہت سوچتے ہیں. واہ واہ. دوسرا ایک شعر میں آسی کرنالی کا آپ کو. اچھا. موسم ہجر جو آیا تو قیامت لایا. اچھا. موسم ہجر جو آیا. موسم ہجر جو آیا تو قیامت لایا. موسم ہجر گیا پر وہ قیامت نہ گئی. ہائے ہائے ہائے. واہ واہ واہ. کیا کہنے کیا کہنے. موسم ہجر گیا پر وہ قیامت نہ گئی. جیسا کسی بھی دوسرے شاعر کے وہ اشعار جو آپ کو پسند ہیں. خالد احمد صاحب کا ایک شعر سناؤں گا کہ ترک تعلقات پر رویا نہ تو نہ میں. ترک تعلقات پر رویا نہ تو نہ میں لیکن یہ کیا کہ چین سے سویا نہ تو نہ میں. واہ واہ کیا بات ہے بھیا. خالد احمد صاحب کا ایک نعتیہ شعر بڑا ہی خوبصورت کہ ابھی مٹی نہ کھنکی تھی ابھی پانی نہ برسا تھا. کیا بات. مگر بزم عناصر میں تیرے ہونے کا چرچا تھا. عمیر بھائی وہ بھی سنا دیں اپنے مرکز کی طرف. ہاں جی. آپ کی نظر کہ اپنے مرکز کی طرف مائل پرواز تھا حسن بھولتا ہی نہیں منظر تیری انگڑائی کا. عمیر بھائی ذرا مشکل سوال ہے. کسی دوسرے شاعر کو ہے مشکل یا نہیں ہے ویسے پہلے تو اس میں رائے کرنا. کسی دوسرے کو سراہنا. بہت سے ہیں پسندیدہ تو کوئی مشکل. اچھا. لیکن وہ ظاہری بات ہے جو ذہن میں اس وقت صغیر ملال صاحب کا شعر ہے. جی جی. کہ سمندر ہے اگر منزل تمہاری. اچھا. بہت اچھا. سمندر ہے اگر منزل تمہاری تو دریا سب سے سیدھا راستہ ہے. اجازت صاحب آپ بھی کوئی ایسا ایک شعر اگر کسی دوسرے شاعر کا جو آپ کو پسند ہو. فوری طور پہ تو کچھ ایسے یاد نہیں آ رہے. ایک شعر یاد آیا کہ
बिछड़ के तुझसे न देखा गया किसी का मिलाप। अच्छा, बिछड़ के तुझसे न देखा गया किसी का मिलाप। उड़ा दिए हैं परिंदे शजर पे बैठ। हाय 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 भाई, क्या बात है, वाह वाह वाह। अच्छा, जिंदाबाद जिंदाबाद। एक सवाल और बस फिर हम जरा आखिर में आपसे दोबारा कलाम सुनते हैं। सबसे ये मुझे जरा बताइए, जो अभी चूंकि अशार हमने सुने, ज़ाहिर है जब हम मुशायरे में होते हैं तो बाकी जो शोरा का कलाम सुन रहे होते हैं वो शायद दर्जनों बार नहीं सैकड़ों बार सुन रखा होता है, इसलिए ज़ाहिर है हर मुशायरे में वो वैसी ही गज़लें बिलूम सुनने को मिलती हैं जो ज़रा ज़्यादा दाद समेटती हैं। तो तहज़ीब भाई आपसे ज़रा आगाज़ करते हैं कि ये मरहला जो है ये बड़ा जानलेवा साबित होता है बार बार उन अशार को सुनना, और क्या दयानतदारी से वाक़तन उस वक्त कुछ ऐसे अशार होते हैं जिन पर वाकई लुत्फ़ लेके दाद देता है दूसरा शायर? हाँ, मेरे ख्याल से मुशायरा तो बिल्कुल ही अलग चीज़ अब बन गया। मिसाल तौर अब हम अगर कहीं जाएं तो अगर कोई नई चीज़ सुनाएं तो उस पर ज़्यादा खामोशी हो जाती है जी। लोग वो सुनना चाहते हैं जो उन्होंने सुन रखा और जो वो आपके साथ दोहरा सकते हैं, जो दोहरा सकते हैं, तो उसको रिलेट भी कर सकते हैं। इस सब में क्या होता है कि बहुत सारे शायर हैं जो कुछ नया नहीं सुनाते। मुझे ये लगता है कि जब भी आप कहीं जाएं तो आप कुछ नया भी सुनाएं और आपको पुराना भी सुनाना चाहिए। मुझे लगता है उनको मिक्स एंड मैच होना चाहिए। हाँ जी, थोड़ा अपना जो कलाम आपका बहुत मारूफ है वो भी, और उसके साथ कुछ अच्छा और नया, हाँ नया भी सुना दें। ठीक है, अब मैंने जो अच्छा कहा है वो आपने गौर नहीं किया जान के इग्नोर किया हो। सर सच्ची बात है कि मैं तो कुछ चीज़ें अगर बार बार सुनाऊं तो मैं खुद बोर हो जाता हूँ, दूसरों के बारे में मैं कुछ कह नहीं सकता। लिहाजा मैं कुछ 40 बरस से मुशायरे के स्टेज पे हूँ जी जी। मैं जब पलट के देखता हूँ तो शुरू में जो मैं गज़लें सुनाता था वो मैं आज नहीं सुनाता। अच्छा, जिनसे उस ज़माने में मुशायरे पढ़े, लूटे और सारा कुछ किया। तो वक्त के साथ साथ चीज़ें जो हैं वो बदलनी चाहिए। सही। और शायर को रिस्क लेना चाहिए कि अगर गज़ल पे दाद नहीं मिल रही तो इसका ये मतलब नहीं है कि वो अच्छी गज़ल जी जी। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि एक मुशायरे में एक गज़ल हम सुनाते हैं, बड़ी दाद मिलती है, वही गज़ल किसी और मुशायरे में सुनाएं तो बिल्कुल ऐसे मुक़द्दस खामोशी के साथ सुनी जाती है। वाह वाह। तो इससे परवाह नहीं करनी चाहिए, मेरा ख्याल में नई गज़लें शामिल करते रहना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। ये सब ज़रा इस पे राय दीजिएगा। अच्छा, जिस तरह कहा ताबिश साहब, मुशायरे की अपनी मैकेनिक्स होती है और कई दफ़ा जिस जगह पर आप आ रहे होते हैं आपसे पहले मुशायरे को टेम्पो जिसे कहते हैं उसका पहले वाले शोरा बढ़ाते बढ़ाते एक ऐसे मकाम पे ले आते हैं कि आपको अपनी ऐसी गज़ल सेलेक्ट करनी पड़ती है जो उस टेम्पो के मुताबिक। तो उस वक्त आप रिविजिट कर रहे होते हैं कि अच्छा ये नहीं। यस। अलबत्ता ये मैं बिल्कुल मुत्तफिक हूँ कि कोई एक या दो या चार चीज़ें नहीं होनी चाहिए जो आप लगातार वही सुनाएं, आपके पास ज़्यादा चॉइस होनी चाहिए। उमर भाई, इसके दो पहलू हैं। एक तो यही कि हर मुशायरे के जो सामने आपके सामीन होते हैं, नफ्सियात होती है एक किसी ख़ास इलाके में कुछ तरह के वो मसाइल हैं, उन पर वो लोग सुनते हैं अशार किसी दूसरे इलाके में। अब हम जो शायर बैठे होते हैं ना, हमें लग रहा होता है ये एक ही शेर बार बार, लेकिन आप देखिएगा एक महीने में एक मुशायरा इस्लामाबाद है, एक कराची है, एक पिंडी भट्टियाँ, एक चिश्तियाँ। जी जी। आप हर जगह उनके लोगों को नया सुना रहे हैं, वो उनके लिए नया है। और ये उनके साथ ज्यादती होगी कि अगर आपने बेहतरीन कलाम उनको नहीं सुना और वो सुनने के लिए आए हैं। ख्याल है कि सोशल मीडिया के दौर में कुछ नया नहीं है। ये बात भी दुरुस्त है। ये लेकिन मुशायरे की ऑडियंस लाइव ही होती है ना, वो सामने से बैठे हुए। मैंने दोनों बातें एक ही साथ कर दी कि पुराना भी सुनना चाहिए, नया भी सुनाना चाहिए। क्लैपिंग कर दीजिए। आज आप कहीं कोई गज़ल सुनाएं ताज़ा तो अगले शहर में जब जाएंगे तो वो कहें उनको नई चीज़ पुरानी अज़बर होगी, सुन चुके हैं। सर अगेन आप बताइएगा कि ये जो अशार हैं, ये एक्चुअली होता ये है कि जब आप नई गज़ल लिखते हैं कोई, तो आपकी ख्वाहिश होती है कि वो गज़ल सुनाई जाए, किसी न किसी ने पढ़ा मैं बिल्कुल सुनाई जाए। तो मेरा तरीक़ाकार या मैं जो पसंद करता हूँ वो यूँ है कि पुरानी अगर चंद गज़लें मारूफ हुई हैं तो उनके दो शेर सुना के 2-3 और फिर उसके बाद नई गज़ल। ये भी एक मतलब मेरा है कि वैसा कि वो नई गज़ल भी पहुँचे लोगों तक। सही। तो जनाब अब फिर ज़रा तालियां बजा दीजिए, और तालियां यूँ भी बजा दीजिए कि अब हम ज़रा एक जी सवाल क्लियर करें जी, बहुत ज़ोर से आइए।
عید کے موقع میں ہم کسی کو بھی نراش نہیں کرنا چاہتے. میں کافی دیر سے کنٹرول کر کے بیٹھی ہوں. سر میرا نام بطول ریاض ہے, میں بائی پیشن ایک ٹریولر ہوں, پاکستان کو ایکسپلور کرتی ہوں اپنی بائک پہ. ماشاءاللہ فیمیل بائکرز آئیں گی. اچھا زندہ باد جی, تھینک یو سو مچ. آپ جس طرح داخل ہوئے نا ایک بار لگا کہ کوئی گینگ آ گیا ماشاءاللہ. جی میرا سوال تھا ابھی تھوڑی دیر پہلے محبت کے ٹاپک پہ سوال چلا تھا تو بہت زور سے آ رہا تھا, میں نے کہا پوچھ لوں. پوچھیے بالکل ٹھیک. کیونکہ آپ کا ایکسپیرینس ماشاءاللہ بہت اچھا ہے. اللہ اکبر. آپ ہی جواب دے سکتے ہیں. جی مجھے یہ بتائیں کہ محبت میں ایکسپریس کرنا کتنا زیادہ ضروری ہے, میل کا یا فیمیل کا واٹ ایور. اچھا یہ دیکھیے اب سنجیدہ بات ہو جائے میرا یہ خیال ہے, اور پھر میں چاہوں گا ذرا ایک جملہ اس پہ باقی شخصیات کا بھی آپ سے ہر گل لگے ہر بات آگے چلا دیتے ہیں. دیکھیں تو ایکسپریس کر دیتے ہیں. ہاں ایکسپرٹ اوپینین. اس میں مجھے یہ لگتا ہے کہ زندگی کے ہر 5-10 برس بعد نا آپ کی رائے اپنے ہی متعلق, اپنے ہی بنائے ہوئے اصولوں کے متعلق تبدیل ہوتی رہتی ہے. ایک وقت تھا جب میں یہ سمجھتا تھا کہ یہ آئی لو یو ٹو یہ کہنا تو ایک بالکل پتہ کی بات نہیں ہے. آپ اپنے عمل سے یہ ثابت کریں کہ میں محبت کرتا ہوں, آپ اپنا وقت دے کر, خیال رکھ کے. لیکن اب مجھے عمر کے اس حصے میں یہ لگتا ہے کہ نہیں, وہ بات ٹھیک ہے کہ آپ اپنے عمل سے ضرور بتائیے اپنے پارٹنر کو کہ مجھے اس سے کتنی محبت ہے, لیکن بہرحال یہ جتانا بھی بہت ضروری ہوتا ہے. آپ کو یہ کہتے رہنا چاہیے, کبھی ماتھے پہ بوسہ دے کے آپ کو بتانا چاہیے کہ آئی لو یو. اس سے رشتوں میں مجھے لگتا ہے کہ بڑی شگفتگی اور تازگی آ جاتی ہے. تو یہ ہاں تو کچھ عرصہ پہلے میں یہ سوچتا ہوں. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. جی جیسے وہ صحیح کہہ رہے ہیں, اظہار کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. یعنی آپ ساری زندگی محبت کرتے رہیں اور 11:55 پہ کوئی اور ہیپی برتھ ڈے کہہ گیا تو آپ گئے. یہ بات یہ بات آپ ایک دفعہ کیمرے میں بول کے نا بتا دیں کہ اظہار کرنا چاہیے آپ کو. بھائی یہ میں اپنے زندگی کے, اپنے رشتوں کے تجربے سے آپ سے یہ گزارش کر رہا ہوں اور یہ درخواست کر رہا ہوں, یہ ریکمنڈیشن, یہ سجیشن, یہ مشورہ کہ آپ اپنے تمام رشتوں میں, چاہے وہ بہن بھائی کا رشتہ ہے, چاہے وہ ماں بیٹے کا رشتہ ہے, چاہے میاں بیوی کا رشتہ ہے, چاہے محب اور محبوب کا رشتہ ہے, آپ سب سے یہ میری سجیشن ہے کہ پلیز اپنے جذبات کا, اپنی محبت کا کھل کر اظہار کیا کریں. اس میں دونوں طرح سے, الفاظ کے توسط سے بھی اور فزیکلی بھی. یعنی ہمارے ہاں باپ بیٹے کی ایک مثال میں دے دیتا ہوں آپ کو, آپ ہنسیں اس بات پہ, ضروری نہیں کہ یعنی ایک زمانے میں جو ہمارے والدین تھے, یا جو باپ خاص طور پہ ہمارا جو کریکٹر ہے ہمارے معاشرے کا, اس سے ہم بہت زیادہ گھبراتے تھے. اس کے سامنے تک جانے سے چہ جائے کہ ہم اس کے گلے ملیں یا ہم ان سے بیٹھ کے کہیں کہ ہمیں آپ سے بڑی محبت ہے. لیکن میں نے اب اپنی زندگی کے اس فیز میں آ کے سیکھا کہ جب آپ اپنے جوان بیٹے کو گلے لگاتے ہیں تو یہ دو طرفہ بہت ہی جو ہے نا وہ ریسیپروکیٹ ہوتی ہے آپ کی محبت, اور یہ کرتے رہنا چاہیے. تو ہر رشتے میں آپ کو جو اظہار ہے وہ عملی طور پر بھی اور الفاظ سے بھی کرتے رہنا چاہیے. تو یہ جو اتنی ساری شاعری ہو رہی ہے, شاعر بیٹھے ہیں, وہ اسی لیے تو ہو رہی ہے کہ محبت کو ایکسپریس کرنا ضروری ہے. جی کیا بات, شاعر تو ایکسپریس کر دیتے ہیں. ہاں ایک عام آدمی کے لیے بالکل اچھی بات ہے. اور اچھے اشعار یاد کر لیں اور سنایا کریں. عمیر بھائی آپ ذرا اگر کچھ آغاز کیجئے اپنے کچھ کلام سے, تاکہ ہم پھر اختتام کی جانب آہستہ آہستہ آگے بڑھیں. جی میں آج چاہ رہا ہوں کچھ تازہ چیزیں سناتا ہوں, تو کچھ 2-3 اشعار تازہ اور ہیں کہ گھبرا کے اگر دل میں بھی کہہ دیتا ہوں ماں جی. اچھا, گھبرا کے اگر دل میں بھی کہہ دیتا ہوں ماں جی, فوراً کسی جانب سے جواب آتا ہے ہاں جی. کیا بات ہے بھائی, کیا کہنے, بھائی کیا بات ہے بھائی, واہ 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 بھائی, کیا کہنے, بڑی لمبی عمر ہوگی اس شعر کی انشاءاللہ. کیا بات ہے بھائی, کیا کہنے. گھبرا کے اگر دل میں بھی کہہ دیتا ہوں ماں جی, فوراً کسی جانب سے جواب آتا ہے ہاں جی. پوچھا تھا معالج نے کہ تکلیف کہاں ہے, پوچھا تھا معالج نے کہ تکلیف کہاں ہے, سینے پہ رکھا ہاتھ کہا اس نے یہاں جی. یہاں جی. کیا بات. اور سن سکتے ہیں اب سر میں اداسی کو بھی ہم لوگ, سن سکتے ہیں اب سر میں اداسی کو بھی ہم لوگ. کیا بات ہے استاد سلامت علی خان جی. واہ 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 واہ, کیا بات ہے, کیا بات ہے استاد سلامت علی خان جی. سلامت علی خان جی. اور صد شکر ایک آغوش میسر ہے وگرنہ جی, صد شکر ایک آغوش میسر ہے وگرنہ لگنا تھا میرے جیسوں کا دنیا میں کہاں جی, کہاں جی. کیا بات ہے, کیا بات ہے بھائی, عمدہ. کیا بات ہے, کیا بات ہے. تیز بھائی میں ایک ملتمس ہوں آپ سے کہ آپ, بہت شکریہ جی. موسموں کے تغیر کو بھانپا نہیں, چھتریاں کھول دیں,
زخم بھرنے سے پہلے کسی نے میری پٹیاں کھول دی، موسموں کے تغیر کو بھانپا نہیں چھتریاں کھول دیں، زخم بھرنے سے پہلے کسی نے میری پٹیاں کھول دیں، ہم مچھیروں سے پوچھو سمندر نہیں ہے یہ افریت ہے، تم نے کیا سوچ کر ساحلوں سے بندھی کشتیاں کھول دی، کیا بات ہے، واہ واہ، ہم مچھیروں سے پوچھو سمندر نہیں ہے یہ افریت ہے، تم نے کیا سوچ کر ساحلوں سے بندھی کشتیاں کھول دیں، اس نے وادوں کے پربت سے لٹکے ہوں کو سہارا دیا، اس کی آواز پر کوہ پیماؤں نے رسیاں کھول دی، واہ واہ واہ، اس نے وادوں کے پربت سے لٹکے ہوں کو سہارا دیا، اس کی آواز پر کوہ پیماؤں نے رسیاں کھول دیں، شیرے کے دشت غربت میں اور میرا یار شبزاد باہم ملے، یار کے پاس جو کچھ بھی تھا یار نے گٹھڑیاں کھول دی، کیا بات ہے، یار کے پاس جو کچھ بھی تھا یار نے گٹھڑیاں کھول دیں، آج ہم کر چکے عہد ترک سخن پر رقم دستخط، آج ہم نے نئے شاعروں کے لیے بھرتیاں کھول دی، واہ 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 واہ، کیا بھرتی ہیں، کیا اچھا ہے، واہ واہ۔ شہزاد صاحب جناب آپ سے درخواست کہ پلیز کچھ سنائیے۔ ان تیز رابطوں میں کہیں کھو گیا تو پھر، اچھا ان تیز بات ہو رہی تھی پہلے، کیا بات تو پھر، ان تیز رابطوں میں کہیں کھو گیا تو پھر، یہ آشنا بھی ہو گیا نا آشنا تو پھر، اچھا، اور اس بار میرے ذہن کا خدشہ تو دیکھیے، اس کو بلا کے خود نہ وہاں جا سکا تو پھر اور سیل فون میں رکھا تو عجب میرا حال ہے، وہ دل کے آئینے میں اگر آ بسا تو پھر کیا بات ہے، واہ واہ، اور اس خوف سے میں دل میں تجھے لا نہیں رہا، اس خوف سے میں دل میں تجھے لا نہیں رہا، پچھلی محبتوں سے ہوا سامنا تو پھر، اور شعر ہے کہ کیسے عجیب وسوسے آتے ہیں عشق میں، کیسے عجیب وسوسے آتے ہیں عشق میں، یہ ہو گیا تو خیر ہے، وہ ہو گیا تو پھر، اور جس کے لیے نگاہ کو خالی کیے رکھا جی اس نے نہ میری آنکھ کا کاسا بھرا تو پھر، کیا بات ہے، زندہ باد زندہ باد۔ اعجاز صاحب آپ سے درخواست کی طرف کچھ اشعار آپ ہمیں سنا دیجئے پلیز، تو ہم پھر اختتام کریں۔ ایک غزل کے چند اشعار ہیں کہ میں قتل ہوتا ہوا بار بار ہوتا ہوا، کیا اچھا مصرع ہے، میں قتل ہوتا ہوا بار بار ہوتا ہوا، نظر تو آؤں گا مصروف کار ہوتا، کیا بات ہے، واہ واہ، بہت اچھا، نظر تو آؤں گا مصروف کار ہوتا ہوا، اور میرے دہن میں صداؤں کی بھیڑ ہو جیسے، میرے دہن میں صداؤں کی بھیڑ ہو جیسے، میں ایک فرد مگر بے شمار ہوتا ہوا، میں ایک فرد مگر بے شمار ہوتا ہوا، اور نہ دیکھ پائیں اسے پشت پر لگی آنکھیں، نہ دیکھ پائیں اسے پشت پر لگی آنکھیں، کسی نے روک لیا مجھ پہ وار ہوتا، کسی نے روک لیا مجھ پہ وار ہوتا ہوا، اور شعر ہے کہ عجب طلسم یقین ہے کہ تیر چلتے ہی، اچھا، عجب طلسم یقین ہے کہ تیر چلتے ہی دکھائی دینے لگے آر پار ہوتا، عجب طلسم، کیا اچھا شعر ہے، عجب طلسم یقین ہے کہ تیر چلتے ہی دکھائی دینے لگے آر پار ہوتا ہوا، اور میں لوٹ آؤں سفر سے مگر میرے گھر میں، میں لوٹ آؤں سفر سے مگر میرے گھر میں، کہیں تو آئے نظر انتظار ہوتا، بھائی کیا کہنے، میں لوٹ آؤں سفر سے مگر میرے گھر میں، کہیں تو آئے نظر انتظار ہوتا، اور رخ بہار پہ رونق اسی کے دم سے ہوئی، رخ بہار پہ رونق اسی کے دم سے ہوئی، جو رہ گیا تھا گلوں میں شمار ہوتا، اور لباس زیست اسی خاک سے تھا خاک ہوا، بدن بدن پہ کنور تار تار ہوتا، کیا بات ہے بھئی، قتل ہوتا ہوا، یہ وہ تمام لوگ جو پردیس میں عید گزار رہے ہیں، وہ انتظار والا شعر ان کے لیے ذرا دوبارہ، میں لوٹ آؤں سفر سے مگر میرے گھر میں، کہیں تو آئے نظر انتظار ہوتا، کیا کہنے، زندہ باد زندہ باد زندہ باد۔ اور جناب آخر میں ایک مرتبہ پھر واقعی بہت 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 شکر گزاری کے ساتھ کہ ہماری عید کو واقعی بہت اسپیشل بنا دیا باز تابش صاحب آپ کی تشریف آوری نے، اور ذرا اور چار چاند لگ جائیں کہ اگر بس آپ کہ کلام سے ہی اختتام ہوا آج کے اس پروگرام کا۔ دو شعر میں اور پھر
2-3 शेर। जी जी जी। इजहार की आप बात कर रहे थे तो मेरी बारी नहीं आई। इजहार नहीं हो सकता। अब आपने मौका दिया है तो मैं वो 2 शेर बिस्मिल्लाह। मैंने पूछा था कि इजहार नहीं हो सकता। भाई क्या बात है, वाह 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 वाह। मैंने पूछा था कि इजहार नहीं हो सकता, दिल पुकारा कि खबरदार नहीं हो सकता। वाह। जिससे पूछें तेरे बारे में यही कहता है खूबसूरत है वफादार। क्या बात। जिससे पूछें तेरे बारे में, जिससे पूछें तेरे बारे में यही कहता है खूबसूरत है वफादार नहीं हो सकता। न पूछ कितने हैं बेताब देखने के लिए। जी। न पूछ कितने हैं बेताब देखने के लिए। हमें एक साथ कई ख्वाब। भाई क्या अच्छा है, क्या अच्छा है, सब क्या बात है। वाह वाह। पूछ कितने हैं बेताब देखने के लिए, हम एक साथ कई ख्वाब देखने के लिए। ज़माने बाद बेलाखिर वो रात आ गई है। जी। ज़माने बाद बेलाखिर वो रात आ गई है कि लोग निकले हैं महताब देखने। वाह क्या बात है। ज़माने बाद बेलाखिर वो रात आ गई है कि लोग निकले हैं, कि लोग निकले हैं महताब देखने के लिए। सुनहरी लड़कियों इनको मिलो मिलो न मिलो। अच्छा वाह। सुनहरी लड़कियों इनको मिलो मिलो न मिलो। गरीब होते हैं बस ख्वाब देखने। भाई वाह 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 वाह। क्या कहने, सुनहरी लड़कियों की क्या कहना। वाह वाह वाह। इनको मिलो मिलो न मिलो। गरीब होते हैं बस ख्वाब देखने के लिए। वाह वाह। मुझे यकीन है कि तुम आईना भी देखोगे। मुझे यकीन है कि तुम आईना भी देखोगे। मेरी शिकस्त के असबाब देखने। वाह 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 वाह। क्या अच्छा है, क्या अच्छा है। मुझे यकीन है कि तुम आईना भी देखोगे। इस सलीके से बात की। क्या कहने, वाह वाह वाह। मुझे यकीन है कि तुम आईना भी देखो। मेरी शिकस्त के असबाब देखने के लिए। बहुत क्या कहने, जिंदाबाद भाई, वाह वाह वाह। इससे खूबसूरत शेर कोई और हो नहीं सकता था जिस पर आज के इस खूबसूरत प्रोग्राम का हम इख्तिताम करते हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आप सबकी तशरीफ़ आवरी का शुक्रिया, और मेरी जानिब से, हमारे पैनल की जानिब से, और तमाम डिजिटल मीडिया के इन चमकते दमकते सितारों की जानिब से आप सबको एक मरतबा फिर बहुत बहुत ईद मुबारक।